الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. والتین والزیتون، انجیر کی قسم اور زیتون کی. وطور سینین، اور طور سینین کی. وهذا البلد الأمين، اور اس امن والے شہر کی. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، کہ ہم نے انسان کو بہت اچھی صورت میں پیدا کیا. ثم رددناه أسفل سافلين، پھر رفتہ رفتہ اس کی حالت کو بدل کر بس سے بس کر دیا. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون، مگر جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے ان کے لیے بے انتہا اجر. فما يكذبك بعد بالدين، تو اے آدم صاحب پھر تو جزا کے دل کو کیوں جھٹلاتا ہے. أليس الله بأحكم الحاكمين، کیا اللہ سب سے بڑا حاکم نہیں ہے؟ صدق اللہ.